अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, गो कि पीटीएम में अंदरूनी लड़ाइयाँ तो चल रही हैं और अभी तक उसके सरबराही इजलास तलब करने की कोई तारीख़ नहीं आई है और उसके कोई इस वक्त तक इशारे भी नहीं हैं। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पता नहीं क्यों पुरुम्मीद नज़र आ रही है कि वो कोई ईद के मौके पर खुशखबरी सुनाएगी। इस सिलसिले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पंजाब में तब्दीली को अपना टारगेट अभी तक बनाया हुआ है और इस सिलसिले में पीपल्स पार्टी ने एक नए चैनल को इस्तेमाल करने का फ़ैसला किया है। वो चैनल क्या है जिसके वसीले वो पंजाब में तब्दीली लाना चाहते हैं और पंजाब में तब्दीली की नवाज़ लीग शदीद मुखालिफ है, वो तब्दीली लाना नहीं चाह रही। नवाज़ लीग ये चाह रही है कि पीपल्स पार्टी के पास अगर कोई अक्सरियत है तो वो सेनेट में तब्दीली ला के दिखाएं। अब ये तगोदो है पार्टी के अंदर जो ऑलरेडी मौजूद कशीदगी को और मज़ीद कशीदगी में तब्दील कर रही है। इस ख़बर के तफसील आपसे शेयर करेंगे, लेकिन तफसील में जाने से पहले अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें। वीलॉग्स देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि पीडीएम के अंदर अंदरूनी तनाव इंतहा को पहुंचा हुआ है और मौलाना साहब अभी अपनी खामोशी तोड़ नहीं पाए हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि पीपल्स पार्टी जो जोड़ तोड़ की सियासत होती है उसको अभी तक लगी हुई है और उन्होंने एक नया उम्मीद और एक नई उम्मीद पैदा करने की बात की है। पीपल्स पार्टी के पंजाब असेंबली में पार्लिमानी लीडर हैं, उन्होंने कहा है कि ईद पे नया तोहफ़ा देंगे, कौम को खुशखबरी देंगे और पंजाब में तब्दीली आएगी। ये बात बज़ाहिर तो समझ में आने वाली नहीं है क्योंकि नवाज़ लीग राज़ी नहीं है। पीपल्स पार्टी के पास तो कुछ ही वोट हैं, 8-10 वोट हैं। लेकिन कई लोग इसको, जो पाकिस्तान की अंदरूनी पॉलिटिक्स है उसके मुख्तलिफ डायमेंशंस में जाके देखते हैं तो फिर उससे पता लगता है कि ये कोई पॉलिटिक्स हो सकती है, फिर कामयाब हो या न हो। लेकिन पीपल्स पार्टी अब चूँकि कई मुबसरीन के ख़याल में और उनके मुखालफिन के ख़याल में इस्टेब्लिशमेंट से करीब है, तो एक ज़माने से इस्टेब्लिशमेंट की ये ख्वाहिश रही है कि नवाज़ लीग से शहबाज शरीफ लीग पैदा की जाए, नून से शीन पैदा किया जाए, जो शेख रशीद कहते हैं ना, उस तनाजुर में ये बात हो रही है। मैं पहले आपको जो पंजाब असेंबली में पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर हैं ना हसन मुर्तज़ा साहब, उनकी दावा बताता हूँ। वो कहते हैं कि इन हाउस तब्दीली के लिए हमज़ा शरीफ से रब्ता किया है। ये बात इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो शहबाज शरीफ के बेटे हैं। और उन्होंने ये भी कहा है कि हुक्मरान जमात पीटीआई के 25 से 30 अरकान राब्ते में हैं, ईद पर पंजाब में इन हाउस तब्दीली का तोहफ़ा देंगे। और उन्होंने कहा है कि मुस्लिम लीग अपने वज़ीर आला को नामज़द करे, पीपल्स पार्टी उसका साथ देगी। पंजाब के वज़ीर आला नाअहल, नाकाम और निखट्टू हैं शहबाज शरीफ, और हमज़ा शरीफ से राब्ता करके कहेंगे कि बतौर अक्सरियत जमायत आगे आएँ, वज़ारत आला उनका हक़ है। इस पे मुस्लिम लीग नून के रहनुमाएँ अता तारड़ जो मरीम नवाज़ के कैंप में हैं, ज़ाहिर है उन्होंने कहा है कि ये बयान गैर संजीदा है और अगर उनकी पेशकश जो है हसन मुर्तज़ा की तो उसका तरीका भी वाज़े कर दें। वो तरीका हसन मुर्तज़ा ने तो वाज़े नहीं किया है, लेकिन कई मुबस्सिरीन ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी क्योंकि इस वक्त लगी हुई है कि इस्टेब्लिशमेंट के वोटों से या इस्टेब्लिशमेंट के प्रो इस्टेब्लिशमेंट वोटर्स जो हैं वो अब पीपल्स पार्टी का भी साथ देते हैं। जैसे दिलावर खान जो नवाज़ लीग के थे, उन्होंने इख्तलाफ किया नवाज़ लीग से, जो मरीम नवाज़ का और नवाज़ शरीफ का बयानिया था, या उससे पहले बाद में उसने ये कहा कि इस बयाने की वजह से वो इख्तलाफ किया और बाद में उन्होंने बीएपी के 3 वोटर भी लाए और वो पकड़ के सेनेट के लीडर ऑफ अपोजिशन के सिलसिले में पीपल्स पार्टी को दे दिए और उनसे रब्ता करवाया और फिर उस तरीके से लीडर ऑफ अपोजिशन सेनेट में पीपल्स पार्टी का बन गया। जो पंजाब की पॉलिटिक्स पे नज़र रखते हैं वो कहते हैं कि उस्मान बुज़दार जो है वो नाकाम वज़ीर आला तो हैं,
لیکن اس کی ناکامی کو چھپانے کے لیے سرکار کے پاس جو طریقہ ہے، پی ٹی آئی اور عمران خان کے پاس جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ بیوروکریسی کو تبدیل کرتے ہیں، چیف سیکریٹری تبدیل کرتے ہیں، آئی جی تبدیل کرتے ہیں، مختلف ڈپارٹمنٹس کے سیکریٹری تبدیل کرتے ہیں۔ وہ فارمولہ بھی کامیاب نہیں ہوا ہے، تو اس وقت پنجاب میں ایک جنرل رائے تو ہے کہ وہ ناکام وزیر اعلیٰ ہیں، تو اس سے فائدہ اٹھایا جائے، اور پیپلز پارٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ مریم نواز اور نواز شریف مسلم لیگ کا وہ فیس ہیں جو اسٹیبلشمنٹ سے لڑنا چاہتے ہیں، اور یہ پرانے زمانے سے کہانی ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب کو ان لوگوں میں سمجھا جاتا ہے کہ وہ بات چیت مفاہمت سے کام کرنے والے تھے۔ چودھری نثار جب مسلم لیگ میں تھے تو چودھری نثار اور جو میاں شہباز شریف ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ جی ایچ کیو سے قریبی رابطے میں رہتے تھے اور وہ کرتے تھے۔ تو یہ پچھلے جب کچھ دنوں سے حمزہ شہباز کی ضمانت ہوئی اور سندھ میں بھی نیب کے کیسز پنجاب سے سندھ منتقل ہونے لگے، تو یہ اس کو بھی اس قسم کی کسی ریکنسیلیشن کے پس منظر میں دیکھا جا رہا تھا۔ اب نواز شریف کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہیں، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ اب تک دیکھیں وہ سلیکٹ کا ورڈ تو دیا تھا انہوں نے، لیکن وہ جب بھی نواز شریف جدوجہد کی بات کرتے ہیں تو ٹارگٹ اسٹیبلشمنٹ کو بناتے ہیں، اور بلاول بھٹو اور آصف زرداری بات کرتے ہیں تو نیازی سرکار گورنمنٹ اور اس کو بناتے ہیں، اور پنجاب سرکار کو بھی نشانہ بناتے ہیں۔ تو اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے جو ذرائع بتا رہے ہیں، اور حسن مرتضیٰ جو ہے ان کا بیان بھی یہ بات کر رہا ہے کہ وہ اب رابطہ کریں گے کس سے؟ حمزہ شہباز سے۔ حمزہ شہباز پنجاب اسمبلی میں نواز لیگ کے پارلیمانی لیڈر ہیں، ان کے پاس پاور بھی ہے، اور ظاہر پارلیمانی لیڈر سے ہی رابطہ کریں گے نا، اور وہ فرزند ہیں کس کے؟ شہباز شریف کے۔ شہباز شریف نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن کے لیڈر ہیں، اور وہ ظاہر ہے یہاں رابطہ ہوگا شہباز شریف سے۔ تو پیپلز پارٹی کو یہاں امید ہے کہ یہ لوگ مفاہمت والے ریکنسیلیشن پہ اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے اتنا سخت گیر موقف نہیں رکھتے جتنی مریم نواز صاحبہ رکھتی ہیں یا نواز شریف صاحب رکھتے ہیں۔ تو اس طریقے سے ایک فارمولہ ہم ڈیولپ کر لیں گے، اور یہ بات ویسے حسن مرتضیٰ جو پارلیمانی لیڈر ہیں اس کو کتنا سنجیدگی سے لیا جائے کتنا نہ لیا جائے یہ تو لوگ سمجھ سکتے ہیں، لیکن وہ پیپلز پارٹی کے پنجاب اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ عید پہ ہم چینج کا تحفہ دیں گے۔ اس سے پہلے بھی اس قسم کی باتیں انہوں نے پی ڈی ایم کے فورم سے بھی کی ہوئی ہیں، لیکن وہ نہیں ہوئے، کہتے تھے کہ دسمبر میں حکومت نہیں رہے گی، جنوری میں حکومت نہیں رہے گی خان صاحب کی، وہ دسمبر جنوری مارچ میں مارچ ہوگا، لیکن وہ ڈبل مارچ ہو گیا اور وہ معاملہ ہو گیا۔ اب یہ جو نئی سچویشن ہے اس میں جہاں تلخی بڑھی ہوئی ہے نواز شریف، مریم نواز اور پیپلز پارٹی یعنی زرداری اور بلاول کے بیچ میں، تو یہاں یہ کوشش ہو سکتی ہے جو مبصرین کہہ رہے ہیں، اور یہ اس قسم کے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اشارے بھی ممکن ہیں کہ حمزہ شہباز کو یہ آفر کی جائے گی کہ آپ بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں، آپ بن جائیں، اور اس پہ جو تکرار ہے وہ یہ ہے کہ پرویز الہی کو مسلم لیگ مریم نواز اور نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ کسی صورت بھی یہ اب باقی ان کے 2 سے 2.5 سال حکومت کے ہیں، سال 1.5 سال تو انتخابی جو مہم ہوگی اس میں چلا جائے گا، اگلا سال الیکشن کی تیاری کا ہوگا، 1 سال کے لیے خواری اٹھائیں، ان کا اتنا گند کیا ہوا ہے وہ ہم صاف نہیں کریں گے، اس لیے وہ پاور میں شراکت نہیں چاہتے۔ وہ پیپلز پارٹی کو کہتے ہیں کہ آپ کی اتنی بڑی طاقت ہے تو وہ سینیٹ میں سنجرانی کے خلاف لائے نا، 57 ممبر آپ کے پاس ہیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 30 ممبر ہمارے ہیں اپوزیشن کے ہیں، تو اپوزیشن کے 30 دیں، 26-27 ہم دیتے ہیں، آپ سینیٹ کے چیئرمین کو ہٹا دیں۔ پیپلز پارٹی وہ نہیں کرنا چاہتی، ادھر نواز لیگ مریم نواز اور نواز شریف نہیں کرنا چاہتے، پنجاب میں تبدیلی لانا نہیں چاہتے، لیکن وہ اس خواہش کو پیپلز پارٹی حمزہ شہباز میں اور شہباز شریف میں وہ خواہش پیدا کرنا چاہتی ہے کہ آپ کا حق ہے، آپ کیوں نہ لیں۔ اب دیکھیں پیپلز پارٹی کی یہ پالیٹکس نواز لیگ کے اندر بھی وہ نون سے شین پیدا کرنے والی کوشش ہوگی۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ پیپلز پارٹی اس میں کامیاب ہوتی ہے یا نہیں، لیکن پیپلز پارٹی یہ حسن مرتضیٰ کا جو بیان آیا ہے، یہ بیان یا مختلف
قمر زمان قاہرہ نے بھی یہ کہا ہے کہ اب ہمیں اگر تبدیلی کی بات نیشنل اسمبلی میں بات کرنی ہوگی تو ہم شہباز شریف سے رابطہ کریں گے، پنجاب اسمبلی میں بات کرنی ہوگی تو ہم حمزہ شہباز سے بات کریں گے کیونکہ وہ پارلیمانی لیڈر ہیں۔ تو اس کو خود نواز لیگ میں بھی سمجھا جا رہا ہے، مسلم لیگ میں بھی، اور دوسرے حلقوں میں بھی، سیاسی حلقوں میں، اور مبصرین بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اب پیپلز پارٹی ایک نئی فارمولہ پہ کام کر رہی ہے کہ پہلے وہی فارمولہ ہے جو پہلے اسٹیبلشمنٹ کام کر رہی تھی کہ نون سے شین پیدا کر دیا جائے۔ اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے بجائے فور فرنٹ پہ رہ کے مسلم لیگ کوشش کرے گی کہ نون سے شین پیدا کیا جائے، حمزہ شہباز میں وزیر اعلیٰ بننے کی تمنا اور تڑپ پیدا کی جائے۔ اس طریقے سے یہ خواب وہ پورا کرنا چاہتے ہیں۔ اس کا اثر نون لیگ پہ کیا ہوگا، کیسے ہوگا، یہ آپ سمجھ سکتے ہیں، اور اس کے کئی رخ ہو سکتے ہیں جن پہ بات ہوگی، لیکن اگلے ولاگ میں آج یہاں سے گفتگو سے اجازت۔ اللہ حافظ۔